الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خاتم النبيين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار يا رب المصطفى جل جلاله وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم خوشی خوشی ماہ رمضان کا استقبال کیا تھا عشر رحمت رحمتیں لٹاتا ہوا تب بالکل آخری سلام بھر رہا ہے اے اللہ پاک اب چند منٹ رہ گئے عشر رحمت ہم سے رخصت ہو رہا ہے کروڑا کروڑ پر تیری رحمتوں کا نزول ہوا ہوگا اے اللہ پاک جن کی تیری رحمت نے بگڑی بنائی انہی کا واسطہ اپنی رحمت سے ہمیں بھی بے حساب مغفرت سے نواز دے اے اللہ اپنی رحمت سے ہمیں بے حساب بخش دے اے اللہ جب بارش برستی ہے تو پہاڑوں پہ برستی ہے ریگزاروں پر بھی برستی ہے اے اللہ خشک زمینوں کو بھی سیراب کرتی ہے الہ العالمین ہم تو خشک زمین سے بھی گئے گزرے ہیں ہمیں بھی اپنی رحمت کے پانی سے سیراب کر دے ہمارے گناہ دھل کر نکل جائیں اے اللہ ہمارا اعمال نامہ آب رحمت سے دھل جائے اور کاش گناہوں کی جگہ نیکیاں لکھ دی جائیں ہمارے گناہ نیکیوں سے بدل جائیں اے اللہ تو ہر شے پر قادر ہے الہ العالمین نیکیاں نہیں کر سکے ہیں اعتراف کرتے ہیں اے اللہ کرم کر دے اچھوں کا صدقہ ہم کو اچھوں کے صدقے میں معاف کر دے قبول کر لے اپنے اچھوں کا تصدق ہم بروں کو بھی نبھا لے اے اللہ پاک ہماری ساری خطاؤں سے درگزر فرما ایمان کی سلامتی ہمارا مقدر کر اے اللہ پاک اپنی رحمت کے صدقے ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما اے اللہ اپنی رحمت کے طفیل کرونا وائرس اس دنیا سے نیست و نابود کر دے اے اللہ اپنی رحمت کے صدقے کرونا وائرس کے مریضوں کو شفا دے دے اے اللہ پاک تھیلی سیمیا کے مریضوں کو ٹھیک کر دے الہ العالمین ٹی بی کے مریض بھی ٹھیک ہو جائیں کینسر کے مریض بھی شفا پائیں پیٹ کا درد گھٹنوں کا درد کمر کا درد چلا جائے اے اللہ پاک سب پر رحمت کر دے بے اولادوں کو نیک اولاد دے عافیت کے ساتھ دے بیٹے کے طلبگار بھی محروم رہے الہ العالمین جن کی اولاد نافرمان ہے فرما بردار ہو جائے اے اللہ پاک جو مانگا وہ بھی عطا کر دے جو نہ مانگ سکے وہ بھی دے دے رحمت کا شراب تو بالکل اے اللہ پاک جانے پر ہے کرم کر دے کرا
رب سے جو نیامت تو کیا خدا، یا رب رب سے جو عاشقان رسول متوجہ ہوں، کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یا اللہ مغفرت جو شروع تھی ہے مغفرت کری دے، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين، اللهم عندي لك السلطة وعلى رزقك أفطرت، يا الله بعد عشر رحمت خمس جدا ہو گیا، عشر مغفرت تشریف لے آیا ہے، الہ العالمین اپنی رحمت سے ہماری مغفرت کر دے، اے اللہ پاک کرم کر دے، عشر رحمت غفلت میں گزار دیا معاف کر دے، قدر نہ کر سکے، الہ العالمین تیرا در چھوڑ کر کہاں جائے، اگر تو ناراض ہو گیا تو کس کے در پر پناہ ملے گی، الہ العالمین تو راضی ہو جا، جن سے راضی ہے انہی کا واسطہ ہم سے راضی ہو جا، کرم اے اللہ پاک اس وقت جو بھی مسلمان ہمارے ساتھ دعاؤں میں شریک ہیں سب کی مغفرت سب کی مغفرت کر، یا اللہ پاک سب کو مغفرت یافتہ لکھ دے، سب کی حتمی مغفرت فرما، بے حساب بخش دے، تو بے حساب بخش کے ہیں بے شمار جرم، دیتا ہوں تجھ کو واسطہ شاہ حجاز کا، الہ العالمین اپنی رحمت کر کرم کر، اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے اللہ پاک کرونا وائرس ختم ہو جائے، بیماریاں دور ہوں، مریض ہمارے شفا یاب ہو جائیں، جتنے مریض اس وقت دعاؤں میں شامل ہیں اے اللہ پاک سبھی پر رحمت کی نظر کر دے، سب کو ٹھیک کر دے، سب کو شفا دے دے، سب پر کرم کر دے، فضل کر دے، یا اللہ جو رشتوں کے طلبگار ہیں انہیں نیک رشتے نصیب فرما دے، جتنے بھی اس وقت ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہیں جن کے یہاں رشتوں کی ترکیب نہیں ہو رہی، اے اللہ پاک ان کی یہ مشکل بھی آسان ہو جائے، نیک رشتے نصیب، یا اللہ جو بے روزگار دعا میں شریک ہیں سب کو حلال اور آسان روزی سے نواز دے، تنگ دستیاں دور کر، جو مقروض دعا میں شریک ہیں بیچاروں کے قرضے اتر جائیں، یہ ٹینشن ختم ہو جائیں، سب پر رحمت کر، سب ساری امت کو بخش دے، اللہ ساری امت کی مغفرت کر دے، آمین۔ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔